हमारे चैनल से जुड़ने के लिए शहजादे साउंड को सब्सक्राइब करें। ذات عالی ہے تیری امیر القامل ذات عالی ہے تیری امیر القامل ذات عالی ہے تیری امیر القامل بندگی تیرے مخلوق پر فرض ہے تو ہی رب السماوات والارض ہے تو عہد عدیم المثال عقل ہے راکے کیا ہوگا تیرا جمال جب ہے میں مبتیرا سرا جمونی جب ہے میں تیرا در کعبہ ہے چشم ہر نیک و بد تیرے محتاج یک سا امیر و فقیر تیرے محتاج یک سا مرضی ہے تقدیر شام و سحر تیرا ایک لفظ کن کے سائے بر و بر تیری زنجیر قدرت سب ہے حسیر لطف ہے تیرے ہر دو سرا تیری رحمت کا ہو شکر کی سعادہ تو نے احمد سا بھیجا بشیر و نذیر تو نے بھیجا بشیر و نذیر وہ ہے معبود ارباب کون و مکان چھوڑ کر تیرا در جائے جوہر کا دستگی تو دستگیر
گے سبحان اللہ میرے رسول سید عالم حبیب حق صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف کس کی مجال ہے جو بیان کر سکے جس کے اوصاف و اذکار سے قرآن کبریا معمور ہے اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے اللہ نور السماوات والارض یعنی اللہ نور ہے آسمانوں اور زمین کا اور حدیث شریف میں آیا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں پیدا ہوا ہوں اللہ کے نور سے اور میرے نور سے ساری مخلوق ہے سبحان اللہ کیا شان ہے ہمارے آقا و مولا کی جو افضل الخلائق ہیں اور اس کائنات کی روح ہیں تیرے ذات سب سے افضل تیرا مرتبہ ہے عالی تیری ذات سب سے افضل جہاں ہر گلے میرا
كيسا جل جلاله وعم نواله وده لا شريك له وهو على كل شيء قدير ہے جس نے اپنے نور بے کم و کیف کے ظہور کے لئے نور محمدی کو تخلیق فرمایا اور اس نور پاک صاحب الاولاد کی تجلی سے جملہ کائنات کو موجود فرمایا پھر اس کو یہ شرف بخشا کہ قرآن پاک میں ورا فائنل کا ذکر ارشاد فرمایا اور اس پشت پناہ عالم کی پشت پر مہر نبوت کو لگایا اور سکہ اس کا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ لوح محفوظ پر جمایا زمین از سر نوبہ زمین پر اتاری گئی
خلو شان چل پر خدا کے کی نگارش سے تمام حمد و صفات اس گلشن آرائے گلستان جہاں کی ہے جس نے اپنی قدرت کاملہ و حکمت بالغہ سے چمنستان گیتی کو زینت ابدی اور رونق سرمدی بخشی اور طریقت کی آبیاری سے دنیا کی فلواری کو سرسبز و شاداب کر دیا تو علماء دین نے اتفاق کیا اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ نے کل مخلوقات سے پہلے حضرت احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور مبارک کا ظہور فرمایا
اور پھر اس نور کو موصوف بوصف رسالت فرما کر کل مخلوقات پر ان کا جاہ و جلال ہویدہ کیا۔ حدیث شریف میں اسرا کی روایت میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عرش پر قلم قدرت سے محمد رسول اللہ تحریر فرمایا اور لکھا نام حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہشت کے دروازوں اور قبوں پر اور درختوں کے پتوں پر۔ لمیات نظیروں کا پی نظر لے، لمیات نظیروں کا پی نظر لے، مثل تو نہ سد پیدا جانا، لمیات نظیروں کا پی نظر لے، مثل تو نہ سد پیدا جانا، جگ راج کو تاج تو رے سر سو، جگ راج کو تاج تو رے سر سو، ہے تجھ کو سہ دوسرا کو سہے دوسرا جانا۔ بحرو علا والموج تغا، من بے قص طوفان ہو سر با، من بے قص طوفان ہو سر با، مجدار میں لگا جانا۔ یا شمسو نظر تیلا لیلی، چوبتے مرسی عرض بکنی، چوبتے مرسی عرض بکنی، توری جوت کی جھل جھل جگ رچے، توری جوت کے جل جل جب میں رچے، مور سب نے نہ دن ہونا جانا، توری جوت کے جل جل جب میں رچے، مور سب نے نہ دن ہونا جانا۔ بدر فی وجه الاجمل، خط علی ما زلف عمر عزل، خط علی ما زلف عمر عزل، تور چندن چند پرو پنڈل، تور چندن چند پرو پنڈل، رحمت کی بھرن برسا جانا، تور چندن چند پرو پنڈل، رحمت کی بھرن برسا جانا۔ نفیت سیوں و سقا کا تم، اے جیسو پاک اے عمر کرم، اے جیسو پاک اے عمر کرم،
سن ہارے رم جم بھر سن ہارے رم جم دو بوند ادھر بگرا جانا بھر سن ہارے رم جم دو بوند ادھر بگرا جانا یا قافلتی زید عجل رحم بر حسرت تس نلبک رحم بر حسرت تس نلبک مورا جی آرا لر جے درک درک مورا جی آرا لر جے درک درک تیبہ سے ابھی نہ سنا جانا مور جی را لر جے درک درک تیبہ سے ابھی نہ سنا جانا اے قلب سجیوں والہم و سجوں دل زار چنا جا زیر چنو دل زار چنا جا زیر چنو پت اپنے بھی پت میں خاص کہوں پت اپنے بھی پت میں خاص کہوں مورا کون ہے تیرے سوا جانا پت اپنے بے پت میں خاص کہوں مورا کون ہے تیرے سوا جانا روح فدا کا فضند ہر کا یک سولا دیگر برزن اس کا یک سولا دیگر برزن اس کا مورا تن من دھن سب پھوٹ دیا مورا تن من دھن سب پھوک دیا یہ جان بھی پیار جلا جانا مورا تن من دھن سب پھوک دیا یہ جان بھی پیار جلا جانا بس کمائے خام نوائے رضا نئے قرض میرے نئے رنگ میرا نئے قرض میرے نئے رنگ میرا پھر ساد آئے بانات پتا پھر ساد آئے بانات پتا نا چار سلا پڑا جانا ارشاد اہی پانا تکھانا چار سلاح پڑا جانا نقل ہے کہ ایک صحابی کا یہ حال تھا کہ جس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے تو نہایت خوش ہو کر خدمت کرتے اور جان اپنی فدا کرتے اور جب آپ کہیں باہر تشریف لے جاتے تو زار زار رویا کرتے تھے یہاں تک کہ ہچکی بن جاتی تھی ایک روز ان صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ جب میں آپ کو دیکھتا ہوں تو اپنے کو نہایت خوش پاتا ہوں اور جب آپ کہیں باہر تشریف لے جاتے ہیں تو مجھ کو رونا غائے درجے کا آتا ہے یہ سن کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معلوم ہوتا ہے کہ تم کو محبت ہماری بہت ہے تم خوش ہو کہ میں تم کو اپنے ساتھ جنت الفردوس میں رکھوں گا
یہ سن کر خلق اللہ کچھ اس طرح کہنے لگے فقط اتنا کرم مجھ پر میرے سرکار ہو جائے فقط اتنا کرم مجھ پر میرے سرکار ہو جائے فقط اتنا کرم مجھ پر میرے سرکار ہو جائے فقط اتنا کرم مجھ پر میرے سرکار ہو جائے میرا دل جب بھی چاہے آپ کا دیدار ہو جائے میرا دل جب بھی چاہے پار ہو جائے ہر ایک آسی کپل بھر میں بیڑا پار ہو جائے جو محشر میں نگاہ سید ابرار ہو جائے جو محشر میں نگاہ سید ابرار ہو جائے ہمارے مصطفیٰ کے گیسوئے مشکی کا کیا کہنا ہمارے مصطفیٰ کے گیسوئے مشکی کا کیا کہنا جہاں جا ہے ہر درو دیوار ہو جائے جہاں جائے معطر ہر درو دیوار ہو جائے مجسم نور ہے وہ ان کا سایہ ہے نسانی ہے مجسم نور سایا ہے نسانی ہے وہ جس میں فلم میں آ جائے وہ پر انوار ہو جائے وہ جس میں فلم میں آ جائے وہ پر انوار ہو جائے چلا کرتی ہے ان کے ساتھ رحمت حق تعالیٰ کی چلا کرتی ہے ان کے ساتھ رحمت حق تعالیٰ کی جہاں مسکن ہو ان کا وہ زمین گلزار ہو جائے کنے ہو ان کا وہ زمین گلزار ہو جائے عطا ہو جائے ایک سجدہ جو ان کے آستانے پر عطا ہو جائے ایک سجدہ جو ان کے آستانے پر جبین شوق میرے مت لئے انوار ہو جائے جبین شوق میرے مت لئے انوار ہو جائے میں سمجھوں گا کہ مجھ کو مل گئی معراج اے عادل میں سمجھوں گا کہ مجھ کو مل گئی معراج اے عادل جو ان کے آج
راستاں پر حاضر ایک بار ہو جائے جو ان کے راستاں پر حاضر ایک بار ہو جائے جو ان کے راستاں پر حاضر الحمدللہ کہ اس نے اپنے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری رہنمائی کے لیے مامور فرمایا جن کی شمع ہدایت نے ہم کو راہ مستقیم دکھلائی جن کی رسالت کے جلووں نے ہمارے دلوں میں شمع معرفت جگمگائی جس کی روشنی میں ہم نے اپنے آپ کو فانی اور خداوند قدوس کو باقی جانا جس کے اجالے میں ہم نے اپنے آپ کو بندہ اور اس کو معبود پہچانا یقیناً خدا کے کرم اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت وہ نعمت عظمہ ہم نے پائی کہ جس کے صدقے میں نور ایمان سے نحال اور متاع دین سے مالا مال ہو گئے ہم کاوس میں مار حرم دیکھ رہے ہیں ہم کاوس میں مار حرم خانہ کعبہ
بار رخ ست کی گھڑی آ گئی ہے کیا نئے کعبہ حسرت سے درو بام حرم اب پاؤ نظیر اپنا غلط اٹھ نہیں سکتا تیبا سے صدا آتی ہے ہم کیا شان ہے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بائی سے کونو مقام بے یاروں کا یار بے قصوں کا مددگار بے وسیلوں کا وسیلہ ٹوٹے دلوں کا سہارا اللہ تعالی کا پیارا دونوں جہاں کا تاجدار اور رسولوں کا سردار ہے جس کی ہیبت سے شاہی قلوں کے کنگرے گرے جس کے اشاروں پر چاند سورج پھرے جس کو اللہ تعالی نے اپنا حبیب پکارا اور تاج شفاعت سے نوازا جس کی عظمت کا بیان اللہ جل شانہ نے اپنے کلام پاک میں کیا ایسے رحمت للعالمین کے نعت ہم گنہگاروں سے ناممکن ہے رسولوں میں ہے تو شاہ رسول یا رسول اللہ رسولوں میں ہے
ہے تو شاہ رسول یا رسول اللہ دو عالم کیوں نہ ہو پھر تجھے پہ قربایا رسول اللہ دو عالم کیوں نہ ہو پھر تجھے پہ قربایا رسول اللہ جنت اسی کی ہے قسم اللہ کی اللہ حقی رحمت اسی کی ہے محبت آپ کی ہے جس تاری مایا رسول اللہ محبت آپ کی ہے جس کا مایا رسول اللہ اگر ہوتا نہ تو ساکی نہ چلتا دور پیمانا نہ خم ہوتا کس اور میں خانہ سجی ہے تیرے خاطر بز میں امکانیا رسول اللہ سجی ہے تیرے خاطر بز میں امکانیا رسول اللہ اداؤں سے خدا کی شان کا اظہار ہوتا ہے تیرے دیدار سے اللہ حق دیدار ہوتا ہے کہ نور حق ہے تیرا روح تابایا رسول اللہ کے نور حق ہے تیرا روح تابایا رسول اللہ رواں ہر سمت دنیا میں تیرے رحمت دارے ہیں تیرے پوچھے اور تارے ہیں تیرے در کے قدا ہوتے ہیں سلطان یا رسول اللہ تیرے در کے قدا ہوتے ہیں سلطان یا رسول اللہ تمنا ہے خلیل اللہ او فقر حضرت آدم تو ہے حسن حقیقت عرض تو ہے افسانہ عالم تمہیں سے دونوں عالم ہیں چراغایا رسول اللہ تمہیں سے دونوں عالم ہیں چراغ یا رسول اللہ تو ہی جوہر کا مولا اور عالم کا سہارا ہے خدا ہی جا کیا ہے تیرے وصف سے مامور قرآن یا رسول اللہ ہے تیرے
تیرے وصف سے مامور قرآیا رسول اللہ. پڑھو درود پڑھو مومنو درود پڑھو درود پڑھو مومنو درود پڑھو سے کبھی غافل نہ ہو درود پڑھو سے کبھی غافل نہ ہو درود پڑھو. گلشن تمہارا کوچا ہے یا پیر دستگیر گلشن تمہارا کوچا ہے یا پیر دستگیر جنت تمہارا روضہ ہے یا پیر دستگیر جنت تمہارا روضہ ہے یا پیر دستگیر اللہ کے اللہ آپ کا احمد تمہارا نانا ہے یا پیر دستگیر احمد تمہارا نانا ہے یا اداد تمہارے فاطمہ بنت رسول ہیں حیدر تمہارا بادہ ہے یا پیر دستگیر حیدر تمہارا دادا ہے یا پیر دستگیر اکبر ہے بھائی آپ کے امو حسین ہیں صبر تمہارا بابا ہے یا پیر دستگیر صبر تمہارا بابا ہے یا پیر بحر خدا نکالیے دریائے فکر سے دل کا جہاز ڈوبا ہے یا پیر دستگیر دل کا جہاز ڈوبا ہے یا پیر دستگیر ایک جام مجھ کو شربت دیدار کا ملے یہ میرے تمنا ہے یا پیر دستگیر
بن کے فقیر آپ کے روزے پہ آؤں میں دل میں یہی سمایا ہے یا پیر دستگیر برستی ہے رہاں اللہ کے رحمت مسولی میں برستی ہے رسول اللہ کے رحمت مسولی میں برستی ہے برستی ہے جہاں اللہ کی رحمت مسولے میں برستی ہے رسول اللہ کی رحمت مسولے میں ادھر آیا ہے جیسے گلشن جنت مسولی میں اتر آیا ہے جیسے گلشن جنت مسولی میں معطر ہے زمین فکر گلزار بصیرت سے معطر ہے فکر گلزار بصیرت سے ملی ذروں کو بھی افلاک کی رفعت مسولے میں ملی ذروں کو بھی افلاک کی رفعت مسولی میں غلام واسطی کا واسطہ مقبول ہے ایسا غلام واسطی کا واسطہ مقبول ہے ایسا رضا ہو گو سکھا جا کے ملے قربت مسولے میں رضا ہو گو سکھا جا کے ملے قربت مسولے میں فقیروں کو یہاں ملتے ہیں جوہر تاجداری کے فقیروں کو یہاں ملتے ہیں جوہر تاجداری کے نوازش پر ہے گلزار عطا فطرت مسولے میں نوازش پر ہے گلزار عطا فطرت مسولے میں سخی ابن سخی گلزار ملت کا گھرانہ ہے سخی ابن سخی گلزار ملت کا گھرانہ
پورے ہوئے حاجت مسئلے میں غلاموں کے صدا پورے ہوئے حاجت مسئلے میں تمناؤں کا کاسے فیض رضا کے سبھرتے ہیں تمناؤں کے کاسے فیض رضا کے سبھرتے ہیں خزانہ بانٹتے ہیں قاسم نعمت مسئلے میں خزانہ بانٹتے ہیں قاسم نعمت مسئلے میں تمناؤں کا کاسے فیض رضا کے سبھرتے ہیں تمناؤں کے کاسے فیض رضا کے سبھرتے ہیں خزانہ بانٹتے ہیں قاسم نعمت مسئلے میں خزانہ بانٹتے ہیں قاسم نعمت مسئلے میں زمانے بھر میں ہے گلزار اسماعیل کے خوشبو زمانے بھر میں ہے گلزار اسماعیل کے خوشبو فریدی جل مگر ہے ہند کی زینت مسئلے میں فریدی جل مگر ہے ہند کی زینت مسئلے میں حدیث شریف میں آیا ہے اول ما خلق اللہ نوری یعنی سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے نور جناب سرور کائنات فخر موجودات صلی اللہ علیہ وسلم کا پیدا فرمایا پھر اسی نور سے تمام موجودات یعنی عرش و کرسی لوح و قلم و ارواح انبیاء و مرسلین و آسمان و زمین و ملائکہ و رات اور دن بنائے اور چاند سورج دکھائے بس حقیقت نور محمدی منشا ہے کل موجودات کا ہے ملائک یہ مولدا سنانے نبی گلشن دہر میں آ اٹھو بہر تعظیم یا قدم شاہدی کا یہاں آ گیا نور حق محبوب داور الصلاۃ والسلام محبوب داور الصلوۃ والسلام آفتاب ذرہ پرور الصلوۃ والسلام آفتاب ذرہ پرور الصلاۃ والسلام صفیِ روز محشر صفیِ
طرح آپ کا در ہو میرا سر الصلاۃ والسلام آپ کا در ہو میرا سر الصلاۃ والسلام یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا آپ سلطان مدینہ میں بتے ویو سکینہ نور سے مامور سینہ مشک سے بہتر پسینہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا